بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے بڑا ذریعہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کو حاصل کرنے کا یہ ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. اللہ نے قرآن میں فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجیے کہ اے لوگوں اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں چاہیے کہ تم میری پیروی کرو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو. اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو گے تو اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا. تو اللہ سے محبت کرنے کی نشانی یہ ہے کہ بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر عمل کرتا ہے, ایک ایک ادا کو اپناتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اپنی زندگی کے طرز عمل کو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے طرز عمل پر ڈھال لیتا ہے. یہ ہے محبت, ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کرنے کی علامت. اس کے علاوہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مدارج السالکین میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کرنے کے ذرائع بتائے, دس چیزیں اس میں بتائیں, دس چیزیں بتلائی ہیں. میں آپ کے سامنے ایک ایک کر کے بیان کروں گا انشاءاللہ. پہلی چیز انہوں نے بتلائی کہ اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے جو سبب بنتی ہیں چیزیں, ان میں سے پہلا سبب یہ ہے قراءت القرآن بتدبر المعانی, کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں اس کو سمجھ کر تدبر کے ساتھ, اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مراد کیا ہے وہ ہم سمجھیں. اور اللہ کی مراد کیسے سمجھی جاتی ہے؟ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو سمجھا اور صحابہ نے سمجھا, پہلی چیز. دوسرا التقرب الى اللہ تعالی بالنوافل بعد الفرائض, فرائض ادا کرنے کے ساتھ ساتھ نوافل کے ذریعے سے, چاہے وہ نفل نماز ہو, نفل روزہ ہو, نفل صدقات ہو, اور دوسرے جتنے بھی نفل عبادتیں ان کے ذریعے سے اللہ کا تقرب حاصل کرنا. تیسری چیز دوام ذکر ہی اعلیٰ کل حال, ہر حال میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کرنا, چاہے وہ ذکر زبان سے ہو, دل سے ہو اور عمل سے ہو. جیسے کہ میں بتایا ہم سے پہلے ذکر اللہ, یہ زبان سے سبحان اللہ کہنا, الحمدللہ کہنا, دل سے یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اعمال کو دیکھ رہا ہے, ہماری نیتوں کو جانتا ہے, اللہ کی یاد کو دل میں بسا لیتا, یہ دل سے ذکر کرنا ہے. اور عمل کے ذریعے سے ذکر کیا ہے؟ اللہ کی شریعت پر عمل کرنا, اللہ نے جو احکامات دیے ان پر عمل کرنا. تیسری چیز کیا ہے؟ ذکر, اور ذکر کو پابندی سے کرنا. چوتھی چیز ایثار محابی ہے اعلیٰ محابی, ہماری جو مربوط چیزیں ہیں اگر وہ چیزیں اللہ کی پسندیدہ چیزیں نہیں ہیں تو ان چیزوں کو چھوڑ دینا. ہم جس کو پسند کرتے ہیں وہ چیزیں اگر اللہ کی پسند کے خلاف جا رہی ہیں تو وہ چیزوں کو چھوڑ دینا, اور اللہ جس چیزوں کو پسند کرتا ہے ان چیزوں کو اختیار کرنا. یہ محبت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پیدا کرنے کا ایک سبب ہے ہمارے دلوں. پانچویں چیز اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء اور اس کے صفات کا مطالعہ کرنا, اللہ کے اسماء اور صفات کے تعلق سے علم حاصل کرنا اور اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنا. چھٹی چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو باطنی اور ظاہری نعمتیں ہیں, جو اللہ نے نعمتیں ہمیں دی ہیں ان نعمتوں پر غور و فکر کرنا. ساتویں چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے انکساری کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کرنا. یہ ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں عاجزی اور انکساری کے ساتھ کھڑے, جب ہم دعا کرتے ہیں تضرع کے ساتھ دعا کریں, گڑ گڑا کر دعا کریں, اپنا تعلق جوڑ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کریں. اسی طرح آٹھویں چیز الخلوت بھی وقت رسول اللہ آخر اللیل, آخری رات کے آخری تہائی حصے میں جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے, ایسے وقت میں اللہ کے ساتھ تنہا ہو جاتا, اللہ کے ساتھ تنہا ہو جانا اور
وہ تلاوت کتاب ہی اس وقت میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کرنا، پھر استغفار اور توبہ کرنا، اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہمارے دلوں میں اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے. نویں چیز، اللہ سے محبت کرنے والوں، اللہ سے سچی محبت کرنے والوں کی دوستی اختیار کرنا، ان کی مجالست اختیار کرنا، ان کے ساتھ اٹھنا اور بیٹھنا. والتقاء اطائف ثمرات کلامہم، اور ان کی جو بہترین باتیں ہوتی ہیں، ان کی بہترین جو باتیں ہوتی ہیں ان کو اپنانا، ان کو لینا. ولا تتكلم الا اذا ترجحت مصلحه الكلام، کہتے ہیں کہ بندہ اس وقت تک اپنی زبان کو نہ کھولے جب تک کہ اس کے بولنے میں اس کی اپنی اصلاح ہو اور سامنے والے کا فائدہ ہو. بہترین بات ہے، اس پر عمل کرنا چاہیے. آج کیا ہوتا ہے؟ آج کل کیا ہوتا ہے؟ جو کچھ منہ میں آتا ہے بول دیتے ہیں. زبان کو اس وقت تک نہ کھولے جب تک ہمارے بولنے میں خود میری اصلاح ہو اور آج سننے والے کا اس میں فائدہ ہو. اس وقت تک اپنی زبان نہ کھولے. تو یہ بھی کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت اپنے دلوں میں پیدا کرنے کا ایک سبب ہے. آخری چیز، مباحثۃ کل سبب یحول بین القلب وبین اللہ عز وجل، اللہ اور بندے کے دل کے درمیان دوری پیدا کرنے والے ہر سبب سے دور رہنا. اللہ اور بندے کے دل کے درمیان دوری پیدا کرنے والی ہر چیز سے دور ہو جانا، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت کو ہمارے دل میں پیدا کر دیتی ہے. یہ 10 چیزیں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں انہوں نے نقل فرمائی ہیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں کتاب اور سنت سے ثابت ہیں، قرآن اور حدیث سے ثابت ہیں. قرآن اور حدیث کے استقراء کے بعد ہی انہوں نے یہ 10 چیزیں ہمیں بتلائی ہیں.